चौधरी साहब इनको कहें कि सर्टिफिकेट ले लें 5 साल के लिए और मियां नवाज शरीफ को और मरियम साहिबा को वजीर आजम बना दें। पहले भी तो इन्होंने कब्जा मुल्क पे ऊपर किया हुआ है, कब्जा माफिया बने हुए हैं, तो अभी वैसे फिर इजाजत ले लें और लाइटर ले लें जिन लोगों से इन्होंने लेना है। बहुत सी अफवाहें हैं कि मियां शहजाद फरूक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं वो मरियम नवाज के हक में बैठ गए हैं, भाग गए हैं, चले गए हैं। हकीकत क्या है? हमारे खान का प्रेशर इतना है और इनको खौफ और डर इतना मरियम साहिबा को पड़ गया कि इस हद तक उतर गई कि ये अपने मीडिया वालों को और सोशल मीडिया पे अपनी ही झूठी खबरें फैलाना, इन्होंने ऐसी फैलाएं छोड़ी कि शायद इसी तरह से कोई पीटीआई का वर्कर टूट जाएगा, कोई पीटीआई का वोटर ख़राब होगा। हम आज भी खान के सिपाही हैं, कल भी खड़े थे हमारे साथ। तो चौधरी साहब इन्होंने वो जुल्म ज़्यादतियाँ की कि हमारे घर में हमारे बच्चे को शहीद हमारी गोदी में करवा दिया, हमें हॉस्पिटल तक नहीं जाने दिया। तो हम इंशाल्लाह खान का साथ नहीं छोड़ेंगे। हमारी जान तो जा सकती है लेकिन इमरान खान का साथ नहीं छोड़ेंगे। सीएम साहब ने, ये निगरान वज़ीर आला साहब ने हमें कहा था कि जी तमाम पार्टी अपने झंडे और जलसे और चीज़ें सारी मंजर आम पे ले आएँ, किसी के ऊपर कोई परेशानी होगी तो हम जिम्मेदार हैं। तो मेरे हल्के एन 119 में मेरा साइकिल का निशान है और जितनी मेरे निशान की साइकिल की मैं फ्लैक्सें रात को खड़ी करता हूं और सुबह कारपोरेशन की गाड़ियां। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। व्यूअर्स, मैं हूं आपका अपना मोहम्मद शाहिद चौधरी, आप देखना है मेरा यूट्यूब चैनल। आज हमारे साथ जो हैं पाकिस्तान की सियासत के अंदर इस वक्त जो सबसे तगड़े मुकाबले होने जा रहे हैं, पाकिस्तान की सियासत के अंदर जो ऐसे हलके हैं जिनके ऊपर पूरी पाकिस्तान की नजरें हैं। शहर लाहौर के अंदर मरियम नवाज का हलका जो है NA 119 जो है, जहां से सनम जवेद के कागजात जो हैं वो मुस्तरद हो चुके हैं, जहां से मियां आबाद फरूक के कागजात जो हैं वो मुस्तरद हो चुके हैं। उसके बाद जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ देख रही थी तो उस वक्त जो टिकट दिया गया है, वहां पर टिकट दिया गया है मियां आबाद फरूक के जो बड़े भाई हैं मियां शहजाद फरूक, वो इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत सी अफवाहें हैं कि मियां शहजाद फरूक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो उम्मीदवार हैं वो मरियम नवाज के हक में बैठ गए हैं, भाग गए हैं, चले गए हैं। हकीकत क्या है, ये जानने के लिए हमने मियां शहजाद फरूक साहब से राब्ता किया है और इनसे अब बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम साहब। शहजाद साहब, खबरें ऐसी हैं कि मरियम बीबी के हवाले से कल मुख्तलिफ आपने देखा होगा चैनल के ऊपर कुछ खबरें चलती रहीं। अब उनको क्योंकि हमने जो जाना कोशिश की तो पता चला ये जाली खबरें हैं। तो ऐसा क्या हुआ कि ये खबरें चल रही थी कि NA 119 का उम्मीदवार जो है वो मरियम बीबी के हक में बैठ गया? ये हमारे खान का प्रेशर इतना है और इनको खौफ और डर इतना मरियम साहिबा को पड़ गया कि इस हद तक उतर गई कि ये अपने मीडिया वालों को और सोशल मीडिया पे अपनी ही झूठी खबरें फैलाना, इन्होंने ऐसी फैलाएं छोड़ी कि शायद इसी तरह से कोई पीटीआई का वर्कर टूट जाएगा, कोई पीटीआई का वोटर ख़राब होगा। पहले इन्होंने बल्ला लेके छीन लिया हमसे, तो लेकिन अल्लाह तो हमारे साथ है। लेकिन ये प्रेशर में ये झूठे ऐसे अफवाहें और झूठी जैली खबरें चला रहे हैं, इससे फ़र्क नहीं पड़ता। हम आज भी खान के सिपाही हैं, कल भी खड़े थे हमारे साथ। तो चौधरी साहब इन्होंने वो जुल्म ज़्यादतियाँ की कि हमारे घर में हमारे बच्चे को शहीद हमारी गोदी में करवा दिया, हमें हॉस्पिटल तक नहीं जाने दिया। और उसके बाद मियां आबाद फरूक के 2 फैक्ट्रियाँ इन्होंने 9 करोड़ पे एकोस टैक्स डाला हुआ है, सील की हुई है। और उसके बाद दूसरी फैक्ट्री जो है उसको 9 करोड़ 70 लाख रुपया टैक्स डाल के इन्होंने सील किया और हमारे चौकीदार के ऊपर मंशियात की FIR करवा दी। और यहाँ तक हम खड़े रहे, डटे रहे, हमने अपना लफ्ते जिगर खो दिया इन चक्रों में। तो ये तो एक छोटी सी बात है कि ये ऐसे कहेंगे तो हम इंशाल्लाह खान का साथ नहीं छोड़ेंगे। हमारी जान तो जा सकती है लेकिन इमरान खान का साथ नहीं छोड़ेंगे। बहुत बड़ी बात है इस वक्त जब पाकिस्तान की सियासत के अंदर इंतखाबी दंगल चल रहे हैं, इस वक्त जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मौकफ है कि उनको जलसे करने की इजाजत नहीं है, कॉर्नर मीटिंग करने की इजाजत नहीं है। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौकफ है जो हम आपको बता रहे हैं कि उनके लोगों को हरासा किया जाता है। तो मियां शहजाद साहब ये फरमाइएगा, आप क्या जलसे कर रहे हैं, क्या कॉर्नर मीटिंग्स कर रहे हैं, इस हवाले से जरा बताएं। नहीं, जलसे का तो चौधरी साहब हमें बिल्कुल कोई इजाजत नहीं मिल रही, ना अभी तक मिली है। और हमने ये 2-3 दिन से कैंपेन स्टार्ट की थी, जिधर इनको पता चलता है हम वहाँ से कैंपेन मतलब कॉर्नर मीटिंग करके वापस निकलते हैं, एक खुफिया जगह पे बैठते हैं। खौफ और रासा किया हुआ इन्होंने हमारे वर्कर को और हमें भी, और वहाँ से निकलते हैं। बाद में उसे 4 पुलिस की गाड़ियाँ उसके घर में आ जाती हैं
کہ یہ سب کیوں ہو رہا ہے, مطلب کیا کیا, ورکر پکڑے جاتے ہیں, 2 دن بند کرتے ہیں, صبح چھوڑ دیتے ہیں, چیزیں ڈسٹرب ہو رہی ہیں. ہم نے جو فلیکسز وغیرہ حلقے میں لگوائی تھی وہ ساری کارپوریشن کی گاڑیاں آتی ہیں, ہم گھر میں ہوتے ہیں, ساری چیزیں اتار کے لے جاتی ہیں. تو یہ کون سا انہوں نے یہ لیول پلین رکھا ہوا ہے؟ یہ کچھ بھی نہیں ہے. سی ایم صاحب نے, یہ نگران وزیر اعلیٰ صاحب نے ہمیں کہا تھا کہ جی تمام پارٹی اپنے جھنڈے اور جلسے اور چیزیں ساری منظر عام پہ لے آئیں, کسی کے اوپر کوئی پریشانی ہوگی تو ہم ذمہ دار ہیں. تو میرے حلقے این نے 119 میں میرا سائیکل کا نشان ہے, اور جتنی میرے نشان کی سائیکل کی میں فلیکسیں رات کو کھڑی کرتا ہوں اور صبح کارپوریشن کی گاڑیاں اتار لی جاتی ہیں, وہ آ کے اتار لیتے ہیں. تو اس طرح تو پھر ویسے چوہدری صاحب ان کو کہیں کہ سرٹیفکیٹ لے لیں 5 سال کے لیے اور میاں نواز شریف کو اور مریم صاحبہ کو وزیر اعظم بنا دیں. پہلے بھی تو انہوں نے قبضہ ملک پہ اوپر کیا ہوا ہے, قبضہ مافیا بنے ہوئے ہیں. تو ابھی ویسے پھر اجازت لے لیں اور لائٹر لے لیں جن لوگوں سے انہوں نے لینا ہے. تو ہمیں کیا ضرورت ہے کروڑوں روپے خرچنے کی, اور اربوں روپے کا نقصان گورنمنٹ کا ہو رہا ہے, اور عوام کے ٹیکسز کے پیسے جو ہیں الیکشن کے اوپر لگ رہے ہیں. تو یہ تو زیادتی ہے. الیکشن کرنا تو پھر ہمارے ہاتھ پاؤں کھولیں, ہاتھ پاؤں باندھ کے ہمیں میدان میں پھینک رہے ہیں, چھوڑ نہیں رہے. ہاتھ پاؤں کھول کے ہمیں چھوڑیں, ہمارے ورکر تو انتظار کر رہے ہیں. یہ پاکستان کی زندگی کا پہلا الیکشن ہے کہ جو ہمارے کینڈیڈیٹ ہیں, ہمارے ورکر ہیں, ہمیں ڈھونڈ رہے ہیں کہ ہمارا کینڈیڈیٹ کون ہے, اور ہمارا ورکر ڈھونڈ رہا ہے ہمارے خان کا نشان کون سا ہے. یہ پہلے تو کینڈیڈیٹ جاتے تھے, اپنا تعارف کرواتے تھے, جی یہ میرا نشان ہے, یہ میں کینڈیڈیٹ ہوں, یہاں پہ کھڑا ہوں. اب ہمیں ڈھونڈ رہے ہیں. ہم کسی گلی میں کمپین پہ جاتے ہیں بازار میں, تو پیچھے سے واضح آتی ہے 1 منٹ رکو ہمیں شکل تو دکھا دو. کوئی جانتے نہیں ہے, انہوں نے اتنے ظلم جاتی ہیں, لیڈرشپ ساری اندر کی ہوئی ہے. نئی قیادت خان نے ساری لایا ہے. خان صاحب نئی قیادت لے کے آئے. انشاءاللہ ہماری کمپین جاری ہے اور بہت بھرپور اور زور و شور کے ساتھ انشاءاللہ ورکر ہمارے ساتھ بڑے پیار کر رہے ہیں. اچھا میاں شہزاد صاحب یہ بتائیں کہ کون کون سے علاقے ہیں جو کہ این اے 119 کے اندر جو ہیں وہ شامل ہیں, آپ کے ساتھ جو نیچے ایم پی ایس کی سیٹیں ہیں اس پہ کون کون سے امیدوار ہیں؟ جی میرے حلقے میں, میرا حلقہ شروع سٹارٹ ہو رہا ہے یہ تقریباً زمان پارک سے, کچھ 2 یونین کونسل ہیں میرے حلقے میں, اور اس کے بعد گڑی شو, بھگوان پورہ, مغل پورہ, دروگے والا اور محمود بوٹی, یہ رنگ روڈ کے ساتھ ایسے میرا حلقہ. کچھ چائنا اسکیم ہے ساتھ مطلب یہ کچھ ایریا لگ رہے ہیں میرے حلقے میں. میرے نیچے عبد الکریم خان ایم پی ہیں جو کہ پی پی 150 میں میرے نیچے, اور حافظ ذیشان صاحب ہیں جو جیل میں ہیں, ان کے بھائی اور ان کی فیملی میرے ساتھ کام کر رہی ہے اور ورک کر رہے ہیں مل جل کے انشاءاللہ. تو اس کے بعد میرے پی پی 152 ہے چودھری عبد المجید صاحب, نعمان مجید صاحب, وہ میرے ساتھ ہیں. تو انشاءاللہ ہم مل جل کے کمپین کا آج ہم نے آغاز کیا ہے اور آج گئے ہیں. شکر الحمدللہ جو سی ایم صاحب نے ہمیں لیول پلین کا کہا ہے, آج میرے خیال سے میری فلیکسیں لگی رہیں گی, رات کو نہیں اتریں گی. میں نے کافی زیادہ کی ہیں, لیکن آج ہم ڈور ٹو ڈور جا رہے ہیں انشاءاللہ اور کام کر رہے ہیں, اور ہمیں بڑا اچھا رسپونڈ مل رہا ہے. جو لوگ جن کو ڈر ہے, جن کو ووٹ نہیں مل رہے, وہ گلیوں میں بازاروں میں آپ کو بھی پتہ نظر نہیں آ رہے. اچھا شہزاد صاحب آپ نے ابھی بتایا کہ ڈور ٹو ڈور بھی گئے ہیں گلیوں میں بازاروں میں. یہ بتائیں ایک طرف مریم نواز ہے, ایک طرف جو ہے کپتان کا ایک عام سا کھلاڑی ہے, کارکن ہے, تو کیا سوچ لے کے آپ کو کوئی ہوگا ایسا کہ یار یہ مریم نواز کا مقابلہ میں کرنے جا رہا ہوں, آپ مقابلہ کر رہے ہیں یا کپتان نے, کیا ہو رہا ہے؟ میرے کپتان نے میرے لیے کل بھی میسج ایک بھیجا ہے کسی راستے سے کہ انہوں نے کہا کہ میاں شہزاد کو کہنا ہے کہ ڈرنا نہیں ہے, میدان میں کھل کے اترنا ہے. خان صاحب کا کہنا تھا کہ میرا ڈائریکٹ اللہ کے ساتھ رابطہ ہے, میں آپ کے لیے خصوصاً دعا کر رہا ہوں, آپ نے مریم نواز کو ضرور ہرانا ہے اور اسے بری طرح سے یہاں سے جانا چاہیے. مجھے پتہ چلے کہ آپ الیکشن مریم نواز کے ساتھ لڑ رہے ہیں, اور جو ٹکٹ دیا ہے میاں عباد فاروق کے بھائی کو, جو میاں عباد فاروق کی قربانیاں ہیں وہ بھی پورا پاکستان جانتا ہے, لاہور تو نہیں سارا پاکستان اس چیز کو جانتا ہے. لیکن اس کا مقابلہ صرف میاں عباد کا بھائی میاں شہزاد ہی کر سکتا ہے, اور انشاءاللہ ہم بھرپور طریقے سے تیاری میں ہیں انشاءاللہ, اور زور و جوش کے ساتھ انشاءاللہ ہم لیڈ کے ساتھ جیت رہے ہیں وہاں سے.
بہت شکریہ میاں شہزاد فاروق جو ہیں آج ہمارے ساتھ موجود تھے. اب یقینی طور پہ ہم اور بھی جو امیدوار ہیں ان کے ساتھ بھی جو ہے آپ کا تعارف بھی کروائیں گے, حلقے کی صورتحال بھی جانیں گے. میاں شہزاد فاروق کا اس لیے بہت ضروری تھا کہ بہت سی خبریں تھی کہ مریم نواز کے مقابلے میں کوئی تگڑا امیدوار نہیں ہے, لیکن آج میاں شہزاد فاروق کی جو باتیں ہیں وہ آپ نے سن لی ہیں. پاکستان تحریک انصاف کا جو ورکر ہے وہ بہت زیادہ چارج ہے. کامران خان کا آپ نے ایک پول دیکھا جس کے اندر عمران خان کی مقبولیت 66% اور میاں نواز شریف کی 29% ہے. تو اس سے اندازہ لگائیں کہ اب تک کی جو صورتحال ہے مقابلہ بہت سخت ہے. یہ نہیں کہہ سکتے کہ آسان مقابلہ ہے. آج تک کے لیے اتنا ہی. کل انشاءاللہ نئی خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے. کل تک کے لیے اللہ حافظ.